کا مذہب عند اللہ مقبول ہے، ان الدین عند اللہ اسلام. لہذا اگر کوئی امن چاہتا ہے، لہذا اگر کوئی عورتوں کا تحفظ چاہتا ہے، لہذا اگر کوئی سکون چاہتا ہے، اس کو اسلام کے دامن میں آنا پڑے گا. ہم اس بات کو نہیں چھپاتے ہیں. ہذا بیان للناس، پھر یہ نہ کہنا ہمیں پتا نہیں تھا. اس لیے ہم اعلان کرتے ہیں، اسلام کو انسانیت کے لیے آیا ہوا ہے. اگر تم حکومت کرنا چاہتے ہو، تمہیں جو ہے فاروق اعظم کے عدل و انصاف کو پڑھنا پڑے گا، فاروق اعظم کے عدل و انصاف کے واقعات کو دیکھنا پڑے گا، اور ان کی جیسی سیرت کو اپنانی پڑے گی، ایک خالق کو ماننا پڑے گا. پھر دنیا کے اندر امن و اطمینان جو ہے آ سکتا ہے. شیر اور بکری ایک گھاٹ پر جب پانی پی سکتے ہیں، جب یہ حکومت پر پھر انہی لوگوں کے ہاتھوں میں آئے گی جن لوگوں کے ہاتھوں میں آ کر ایک شیر اور بکری ایک گھاٹ پر پانی پیتے تھے، اور یہ وہ لوگ تھے جو حضرت صحابہ کی سیرت کو اپنائے ہوئے تھے. میرے دوستو، اس لیے ہمیں عملی اعتبار سے، میں خود نوجوان سے عرض کرتا ہوں، قرآن کریم میں ہے، لا تتبن الیہود بن نصارا، اور یہود اور نصارا سے محبت مت کرو. محبت کی کچھ علامتیں ہوتی ہیں. میرے ہم زبان سے بھی مذمت کرتے ہیں، عملی اعتبار سے ارادہ کر کے جائیں، ہم اسلامی لباس کو پہنیں گے، ہم اسلامی کردار کو، کلچر کو اپنائیں گے. عملی اعتبار سے باطل کو یہ بتائیں گے ہمیں اسلام محبوب ہے، ہمیں اپنا نبی محبوب ہے جو پوری انسانیت کے لیے رحمت بن کر آیا ہے. آپ کے ایک ایک عمل میں، ایک ایک سنت میں سکون ہے، اطمینان ہے، رحمت ہے، عدل و انصاف ہے. اس لیے ہم عزم کر کے جائیں، ہم باطل کے ہر طریقے کو ٹکراتے ہیں، اس کو جو اپنے قدموں سے روکتے ہیں. ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر طریقہ، ہر سنت محبوب ہے. ہم اس پر جان و دل و جان سے جو ہے قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین اسلام کو مضبوطی سے سامنے پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے. ہندوستان کے آئین پر، ہندوستان کے آئین پر، ہندوستان کے قانون پر، ہندوستان کے قانون پر.